ساحل سمندر پہ واقع ڈالمن مال میں ہوا ایک دلفریب فیشن شو، جہاں گل احمد نے موسم گرما 2016 لان کلیکشن لانچ کر دی. اس موقع پر ماڈلز نے گلیمر سے بھرپور جدید تراش و خراش کے خوبصورت ملبوسات کی کیٹ واک کر کے نمائش کو چار چاند لگا دیے. شوبز کی معروف شخصیات نے اس موقع پر شرکت کر کے اس تقریب کا مزہ دوبالا کیا. گل احمد جیسے کہ ہم سب جانتے ہیں اوریجنل لان ہے، کتنے عرصے سے یہ روایت انہوں نے سنبھالی ہوئی ہے، اور ان کی لان اتنے عرصے سے اس لیے مارکیٹ میں مقبول ہے کیونکہ ان کی کوالٹی بہت اچھی ہے. وہ ہر بار نئے ڈیزائنز اور نئے کلرز کے ساتھ آتے ہیں. اس بار بھی ان کا ایک بڑا ناول آئیڈیا ہے اور وہ ہے پاکستان کی پہچان. لان کی نئی کلیکشن میں ہلکے پیسٹل کلرز کے ڈیزائنز کے ساتھ ساتھ شوخ رنگوں اور نفیس کڑھائی کے ملبوسات بھی شامل تھے. لان تو مارکیٹ میں بہت ساری اویلیبل ہیں، لیکن جہاں کوالٹی اور معیار کی بات آتی ہے تو گل احمد ایک ایسا برانڈ ہے جس نے اپنا معیار ہمیشہ سے قائم رکھا ہے. اس میں جو کلرز ہیں وہ بہت اچھے انہوں نے نکالے ہیں، اور اس میں جو امبرائڈری ہے ہمارے کلچر کو انہوں نے بہت پروموٹ کیا. آئی ایم گلیڈ کہ اس بار انہوں نے بہت ہی ٹریڈیشنل ڈیزائنز متعارف کرائے ہیں، پاکستانی کلچر کو پروموٹ کر رہے ہیں. گرمی کی آمد کے ساتھ ٹھنڈی خوبصورت اور دلفریب نمائش خواتین کے لیے کسی تحفے سے کم نہیں. رنگوں کا خوبصورت استعمال اور نئے ڈیزائن گل احمد کی پہچان ہے. ہر سال کی طرح اس سال بھی گل احمد نے نئے ڈیزائن انٹروڈیوس کروا کے خواتین کے دل جیت لیے. کیمرامین محمد سہیل کے ساتھ نبیلہ طاہر، اے آئی نیوز کراچی.